السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. رواه مسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ناظرین کرام، ہم آج کی اس گفتگو میں آپ کو ایک ایسے موضوع کی طرف لے چل رہے ہیں جس سے متعلق دنیا کی ہر خاتون کی خواہش ہوگی کہ جنت میں داخلے کے لیے ہمارے لیے آسان سی صورت کیا ہوگی. اس موضوع پر اہل علم نے الحمدللہ بہت ساری خدمات پیش کی ہیں. اس تعلق سے جنتی عورت نام کی ایک ہماری کتاب بھی ہے جو پوری دنیا میں لاکھوں کی تعداد میں پھیل چکی ہے. مناسب یہ سمجھا گیا کہ آئی پلس ٹی وی کے مشاہدین کو، ناظرین کو بھی اور خواتین کو بھی خصوصی طور سے اس موضوع پر معلومات فراہم کی جائے. اللہ رب العالمین کا فرمان ہے: الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضهم علی بعض. مرد عورتوں پر حکمراں ہیں اس لیے کہ اللہ نے ان میں سے ایک دوسرے کو بعض پر فضیلت دی ہے. مرد عورتوں کے لیے اپنے مال کو خرچ کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دنیا ایک پونجی اور ایک سرمایہ ہے، اور دنیا کا بہترین سرمایہ، دنیا کی بہترین پراپرٹی نیک عورت ہے. امام محمد بن کعب القرظی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ نیک اور صالح عورت یہ وہ نیکی ہے جو بندے کو بغیر کیے ملتی ہے. دوسرے اعمال بندے ادا کرتا ہے، بجا لاتا ہے، نیکیاں کرتا ہے تو ان کا اجر پاتا ہے، لیکن نیک اور صالح عورت انسان کی خوش نصیبی کی وجہ سے مل جاتی ہے. وہ شخص کتنا خوش نصیب ہے جس کے گھر میں اللہ نے ایک جنتی عورت بھیج دیا ہے. رشتہ ازدواج کا انتخاب یہی انسان کی سب سے بڑی کامیابی ہوتی ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دنیا ایک سرمایہ اور ایک پراپرٹی ہے، اور دنیا کی بہترین پراپرٹی اور پونجی نیک عورت ہے. نیک عورت، جنتی عورت کہاں سے ملے گی؟ کیسے اس کا انتخاب کیا جائے گا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: تنکح المرأة لأربع. عورت سے چار خوبیوں یا خصوصیات کی بنا پر نکاح کیا جاتا ہے. نمبر ایک، اس کے مال کی وجہ سے. نمبر دو، اس کی خوبصورتی اور حسن و جمال کی وجہ سے. نمبر تین، اس کے حسب نسب کی وجہ سے. نمبر چار، اس کی دینداری کی وجہ سے. ان چاروں میں فرمایا کہ فاظفر بذات الدین، تم دینداری کو ترجیح دو، اولیت دو. تو گھر میں جنتی عورت کا داخلہ دینداری کو اولیت دینے کی وجہ سے ہوتا ہے. امام سعید ابن مسیب رحمہ اللہ کی طرف یہ قول منسوب ہے کہ ایک شخص ان کی خدمت میں حاضر ہوا اور اس نے کہا کہ میں اپنے بچے کی اچھی تربیت کرنا چاہتا ہوں.
मैं चाहता हूं कि मेरा बेटा अच्छा इंसान बने, कोई रास्ता बताइए। तब इन्होंने पूछा कि तुम्हारे बच्चे की उम्र कितनी है? उस शख्स ने कहा कि 4 महीना। इमाम सईद इब्ने मुसैब रहमहुल्लाह ने कहा कि तब उसकी तरबियत का वक्त निकल चुका। वो शख्स बड़ा हैरान और परेशान हुआ कि 4 महीने में तरबियत का वक्त कैसे निकल गया। उसने सोचा कि शायद शेख को सुनने में कुछ गलतफहमी हुई हो। कहा कि मैं 4 साल नहीं कह रहा हूँ बल्कि 4 महीना कह रहा हूँ। जिस पर इमाम रहमहुल्लाह ने फरमाया कि हाँ, मैं भी सुन रहा हूँ, समझ रहा हूँ कि तुम 4 महीना कह रहे हो, 4 साल नहीं कह रहे हो। 4 महीना हो गया तो तरबियत का वक्त निकल गया। उसने पूछा, फिर आखिर मेरे बेटे की या औलाद की तरबियत का वक्त कहाँ से शुरू होता है? तो इन्होंने फरमाया कि बच्चे की तरबियत का सही वक्त बीवी के इंतखाब से शुरू होता है। रिश्ते इज़्ज़वाज का जब इंतखाब हो रहा था, जैसी तुम बीवी लाए हो वैसी ही तुम्हारे बच्चे की तरबियत होगी। तो नेक और सालेह बीवी का इंतखाब, ये इंसान के लिए बहुत बड़ी सआदत की बात है, और ऐसी बीवी का घर में दाखिला इंसान की बहुत बड़ी खुशनसीबी है। हमारा जो मौजू है कि जन्नती औरत की असल पहचान क्या है, सबसे पहले ये जान ले, पहचान नंबर एक, जन्नती औरत को अगर पहचानना है ईमान की सलामती, पहली पहचान नंबर एक तौहीद का होना ज़रूरी है। औरत जिंदगी भर तौहीद पर कायम रहे, ईमान की हिफाजत, अमल सालेह का एहतमाम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों का एहतमाम, ये ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है। अल्लाह ने फरमाया कि इन शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, शिर्क बहुत बड़ा जुल्म है, सबसे बड़ा गुनाह है। अगर कोई औरत ये चाहती है कि अल्लाह उसे जन्नती औरत के अंदर शुमार करे, तो पहली जो ख़ूबी उसके अंदर होनी चाहिए वो है तौहीद खालिस, शिर्क से बराअत। अल्लाह ने फरमाया इन्नहु मन युशरिक बिल्लाह फ़कद हर्रमल्लाहु अलैहिल जन्नह व मावाहु नार व मा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार, जिसने अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराया उस पर अल्लाह ने अपनी जन्नत हराम करार दी, उसका ठिकाना जहन्नम है और जालिमों का कोई मददगार न होगा। मालूम यह हुआ कि जन्नत में दाखिले के लिए तौहीद का होना ज़रूरी है, शिर्क से बराअत और बेजारी और दूरी ये भी ज़रूरी है। इसी तरह से जन्नत में दाखिले के लिए जहाँ तौहीद का होना ज़रूरी है, वहाँ इस बात को भी हमारी ख़वातीन को, माओं और बहनों को और बेटियों को जानना चाहिए कि बाज़ आमाल ऐसे हैं जिन्हें शुऊरी या गैर शुऊरी तौर पर वो कर बैठती हैं और जन्नत के रास्ते से दूर हो जाती हैं। मसलन एक आम बीमारी जो हमारी ख़वातीन में फैली है, मर्दों में भी ये बीमारी है कि वो बवक्त ज़रूरत जब उन्हें कसम खाना होता है तो वो गैरुल्लाह की कसम खा लिया करती हैं। जैसे कोई अपने प्यार की कसम खाता है, कोई बेटे की कसम खाता है, सर की कसम खाते हैं, माँ की कसम खाते हैं, बाप की कसम खाते हैं, अपने ओहदे और मनसब की कसम खाते हैं, ऐसा वो मोहब्बत में करते हैं। ऐसा करना वो ये नहीं जानते कि इस अमल के ज़रिए वो अल्लाह की जन्नत से दूर हो रहे हैं और जहन्नम से करीब हो रहे हैं। इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन हलफ बग़ैरिल्लाह फ़कद अशरक, जिसने अल्लाह के सिवा किसी दूसरे की कसम खाई तो उसने गोया शिर्क किया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तालीम दी, ताकीद की और फरमाया मन कान हालिफन फलयहलिफ बिल्लाह अव लयस्मुत, कि तुम में से जिसे कसम खानी हो वो कसम सिर्फ अल्लाह की खाए या तो खामोश रहे। हमारी ख़वातीन में प्यार और मोहब्बत की वजह से, औलाद की मोहब्बत की वजह से, या अपने अवलिया या बुज़ुर्गों की मोहब्बत की वजह से, दोस्तों की मोहब्बत की वजह से,
یہ بیماری عام ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، ماؤں اور بہنوں، غیر اللہ کی قسم کھانا یہ وہ عمل ہے جو اللہ کے ہاں ناپسندیدہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک اصول، ایک ضابطہ اور ایک گائیڈ لائن دے دی کہ اگر کسی کو قسم کھانی ہے تو صرف اللہ کی قسم کھائے۔ یہ توحید کی پہچان کا پہلا راستہ، عقیدے کی سلامتی، جنت پہ چلنے کا یہ آسان سا راستہ ہے۔ جنتی عورت کی جہاں پہلی پہچان توحید پر قائم رہنا ہے، توحید ہماری کیسے خراب ہوتی ہے، جنت کے راستے سے ہم کیسے بھٹکتے ہیں، ایک عمل جیسا کہ میں نے بتایا کہ غیر اللہ کی قسم کھانا۔ دوسرا ایک بڑا فتنہ ہمارے سماج میں ہے، جادوگری، جادوگر پر ایمان لانا، جادوگر کو فوقیت دینا، جادو سیکھنا یا جادو سکھانا، جادو کی ترویج و اشاعت کرنا۔ جادو ایک ایسا عمل ہے جس سے بندہ ایمان سے خارج ہو جاتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، وَلَا يُفْرِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى، جادوگر کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا، جتنی بھی محنت کر لے، جتنے بھی جتن کر لے، جادوگر کامیاب نہیں ہو سکتا۔ آج ہمارے سماج میں ہماری خواتین کے ایمان کو اچک لے جانے والی ایک چیز اور ایک مصیبت جادوگری ہے۔ جادوگری کا مرض عام ہے، کسی کا سامان غائب ہو گیا، کسی کی اولاد یا کسی کا بیٹا غائب ہو گیا، یا اسی طرح سے کسی کے سر اور کوئی مصیبت آ گئی تو وہ جادوگروں سے مدد لیتا ہے، جو حرام ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اجتنبوا السبع المعبقات، سات مہلک چیزوں سے بچو، جن میں ایک چیز آپ نے فرمایا کہ جادو ہے۔ جادو کرنا، جادو کرانا، جادو پر ایمان رکھنا، جادو کو فوقیت یا ترجیح دینا، یہ وہ عمل ہے جس کے ذریعے بندے کی توحید ناقص ہوتی ہے اور جنتی راستے سے ایک عورت بھٹک جاتی ہے۔ جادوگری اس عہد کی ایک بازیگری ہے۔ جادوگر اپنے عمل کے ذریعے لوگوں کے ایمان کو خراب کرتا ہے۔ خواتین کو ان کے عقائد کے معاملے میں ایک فساد اور فتنے میں ڈالتا ہے، جنت کی راہ سے وہ ہٹا دیتا ہے۔ ایک بڑا مشہور واقعہ جادوگر سے متعلق میں بیان کرتا ہوں۔ ابو ذر جندب بن جنادہ رضی اللہ عنہ کے تعلق سے مشہور واقعہ ہے کہ وہ ایک مرتبہ بادشاہ کے محل میں گئے۔ عام طور سے شاہی محلوں میں، بڑے لوگوں کے درباروں میں مختلف قسم کے لوگ رہتے ہیں۔ ایک آدمی جادوگری کا مظاہرہ کر رہا تھا، فن کو ظاہر کر رہا تھا۔ جادوگر کو آپ دیکھیے کہ کوئی چیز پیدا کرے گا، گردن کاٹ کے الگ کر دے گا، ہاتھ کاٹ کر کے الگ کر دے گا، کوئی مٹھائی بنا کر کے پیش کر دے گا، لوگوں کی نگاہوں کو اچک کر کے چیزوں کو پیش کرتا ہے۔ دیکھا کہ یہ تماشا دکھا رہا ہے کہ ایک نوجوان کو قتل کر رہا ہے، پھر سر کو جوڑ دے رہا ہے، لوگوں کی نگاہوں کو اچک کر کے ایسا وہ کام کر رہا ہے۔ انہوں نے ایک تلوار لیا اور اس کے بعد اس کے سر کو تن سے جدا کر دیا اور کہا، احیے نفسک، اگر واقعی تو سر کو الگ کر کے زندہ کر سکتا ہے تو ذرا اپنے سر کو جوڑ لے، اپنے آپ کو دوبارہ دنیا میں واپس لا لے۔ تو بعض سخت فیصلے ایمان کی سلامتی کا سبب ہیں، اور عقائد کی کمزوری اسی لیے پھیلتی ہے کہ انسان ان چیزوں پہ ایمان رکھنے لگتا ہے۔ یہی صورتحال کہانت کی بھی ہے، یعنی کسی کے سر کوئی مصیبت آ جائے تو اب غیب کا حال کاہنوں یا نجومیوں سے پوچھنے لگے۔ اگر کوئی عورت کسی مصیبت میں گرفتار ہو تو وہ کاہن یا نجومی کے پاس نہ جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو کسی کاہن کے پاس آئے اور اس کی بات کو مان لے، ایک روایت میں ہے کہ اس کی 40 دن کی نماز نہیں ہوتی، دوسری حدیث میں ہے کہ اس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، آپ کی شریعت کے ساتھ کفر کیا۔ تو جادوگری، کہانت، یہ وہ اعمال ہیں جو ایک خاتون کو، ایک انسان کو جنت کے راستے سے ہٹا دیتے ہیں۔ جنت کے راستے پہ باقی رہنے کے لیے ایک تیسرا عمل
وہ بھی ہمیں جاننا ضروری ہے. خواتین اسلام میں عام طور سے تصویروں کو سجانے کا رواج ہے, تصویریں گھروں میں لٹکانا, گھروں میں سجانا. تصویر اگر کوئی یادگاری تصویر ہے, چھپا کر رکھی ہے, یا کوئی ایسی تصویر جس کی ضرورت ہے, کوئی حرج نہیں. لیکن ایسے گھروں میں فریم کرا کر کے کسی جاندار کی تصویر لٹکائی رہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس گھر میں فرشتے نہیں داخل ہوتے جہاں پر کتا یا کسی جاندار کی تصویر ہو. اے خواتین اسلام, ماں اور بہنوں, بیٹیوں, سب سے بڑی جو ہماری کمزوری ہے کہ محبت کی وجہ سے, اولاد کی محبت, شوہر کی محبت, محبت کی وجہ سے اگر ہم نے شریعت کا دامن چھوڑ دیا تو ایسی صورت میں ہم گویا جنت کے راستے سے ہٹ رہے ہیں. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے جب شرک یا بت پرستی کا آغاز ہوا تو اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی تھی کہ لوگوں نے محبت میں غلو کیا اور لٹکی ہوئی تصویروں ہی پہ سجدہ کرنا شروع کر دیا, وہاں سے آغاز ہوا. تو شریعت نے شرک سے بچاؤ کے لیے, آپ کو جنت کے راستے پہ قائم رہنے کے لیے, جنت کا راستہ آسان کرنے کے لیے ایسے تمام کاموں سے منع کر دیا جو جنت کی راہ میں رکاوٹ بننے والے ہوں. تو یہ جنتی عورت کی پہلی پہچان ہوئی, اللہ کی توحید, اور توحید میں خلل ڈالنے والے اعمال سے بچاؤ, اور ایمان کی سلامتی والے اعمال کا اہتمام کرنا, ایمان کی تباہی کے جو اعمال ہیں ان سے حفاظت, یہ پہچان نمبر ایک تھی. اب جب اس پہچان میں, اس عمل میں کوئی عورت پوری اترے, اللہ پر ایمان, توحید کامل اس کے اندر موجود ہے, تو اب چونکہ دنیا میں عورت کی ساری عزت, عورت کا سارا وقار شوہر سے جڑا ہوا ہے, اب آئیے ہم جنتی عورت کی دوسری پہچان, پہچان نمبر دو کا ذکر کرتے ہیں. دوسری پہچان, شوہر کی اطاعت کرنا. عورت کے نزدیک اس کا شوہر, جسے کہا جاتا ہے تاجدار, اس کی اطاعت کرنا. اللہ نے فرمایا, فالصالحات قانتات حافظات للغیب بما حفظ اللہ. شوہروں کا جب ذکر ہوا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اذا صلت المرأة خمسها, جب کوئی عورت پانچ وقت کی نماز پڑھے, وصامت شهرها, اور رمضان کے روزے رکھے, وحسنت فرجها, اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرے, واطاع زوجها, اور اپنے شوہر کی اطاعت کرے, تو اس سے کہا جائے گا کہ جنت کے جس بھی دروازے سے تیری مرضی ہو جنت میں داخل ہو جا. شوہر کی اطاعت وہ عمل ہے, اور اس کی وجہ سے اللہ اس اعزاز سے نوازتا ہے کہ جنت میں داخلے کے لیے اس کو فل اتھارٹی دے دے گا کہ سارے دروازے تیرے لیے کھلے ہیں, جس دروازے سے تو چاہے جنت میں داخل ہو جا. اس لیے خواتین اسلام, جنت کا راستہ آپ کے بہت قریب ہے. آپ گویا اپنی شوہر کی اطاعت کر کے اللہ کی جنت کے راستے پر چل رہی ہیں. جنت آپ کو بلا رہی ہے, جنت آپ کے انتظار میں ہے, جنت کے دروازے آپ کے لیے کھلے ہوئے ہیں. اب بس اتنا آپ کو اہتمام کرنا ہے کہ اس راستے سے بھٹکنے نہ پائیں, ان دروازوں کو جسے اللہ نے آپ کے لیے کھول رکھا ہے, ان دروازوں سے آپ اہلن و سہلن اور مرحبا کی صداؤں میں داخل ہوں شوہر کی اطاعت کے ذریعہ. دوسری حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نساؤکم من اہل الجنہ, تمہاری وہ عورتیں جنتی ہیں, وہ عورتیں اہل جنت میں سے ہیں. کون لوگ, کون سی عورتیں؟ جو زیادہ بچے پیدا کرنے والی ہوں اور اپنے شوہر سے ٹوٹ کر محبت کرنے والی ہوں. جب ان کا شوہر ناراض ہو جائے تو ناراضگی کی وجہ سے ایسا نہ کریں کہ جھولا جھپڑ اٹھایا, بیگ اٹھایا, پرس اٹھایا اور مائکے میں چلی جائیں, یا گھر والوں کو فون کیا کہ آؤ مجھے لے جاؤ. یہ چیزیں آپ کو جنت کے راستے سے بھٹکا دینے والی ہیں.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جنتی عورت وہ ہے کہ جب اس کا شوہر اس سے ناراض ہو جائے تو وہ اپنے شوہر کے پاس آئے اور کہے کہ میرے سرتاج، میں آپ کی محبت چاہتی ہوں اور اس وقت تک میں آرام نہیں کروں گی، زندگی کا لطف نہیں لوں گی جب تک آپ مجھ سے راضی نہ ہو جائیں۔ یعنی شوہر سے اگر ناراضگی ہو جائے تو ایسا نہ ہو کہ شوہر کو چھوڑ کر کے چلی جائے، بلکہ جنتی عورت شوہر کو چھوڑ کر نہیں جاتی بلکہ شوہر کو راضی کرنے کی فکر کرتی ہے۔ اسی طرح سے زیادہ بچے پیدا کرنا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اولاد کے بارے میں کہ تزوج الودود الولود الامم، تم زیادہ بچہ پیدا کرنے والی عورتوں سے شادی کرو، میں اس کی وجہ سے قیامت کے دن فخر کروں گا۔ ہاں کوئی عورت بیمار ہو، بچے کی تربیت کا مسئلہ ہو، عورت کی صحت کا مسئلہ ہو، تو ماہر اطباء سے علماء سے رجوع کر کے کوئی حل نکالا جائے، لیکن صرف یہ کہ اولاد کو محدود کر دیا جائے یہ جنتی عورت کی پہچان نہیں ہے۔ اسلام میں تحدید کی گنجائش تو نہیں ہے، البتہ ترتیب کی اجازت ہے، بچے کی تربیت یا پرورش کا پورا پورا خیال رکھا جائے گا۔ تو یہ جنتی عورت کی دوسری پہچان شوہر کی اطاعت۔ دوسری روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، ای النساء خیر، اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، عورتوں میں سب سے بہترین عورتیں کون سی ہیں؟ تو آپ نے فرمایا بہترین عورت وہ ہے کہ جب اس کا شوہر اس کی طرف دیکھے تو خوشی اور مسرت محسوس کرے۔ ایک عورت اپنے شوہر کے لیے اس انداز میں رہے، لباس صاف ہو، شکل و صورت کو سنوارے، مسکراہٹوں سے اس کا استقبال کرے کہ شوہر اپنی بیوی کو دیکھ کر کے مسرت اور خوشی محسوس کرے، یہ جنتی عورت کی علامت ہے۔ ہاں وہ چیزیں جسے عورت نہیں پسند کرتی، جو اللہ کو ناپسند ہیں، ان چیزوں کو ظاہر سی بات ہے کہ عورت بھی ناپسند کرے گی۔ تو شوہر کی اطاعت اللہ کی اطاعت میں کرنے والی عورت، یہ اللہ کے نزدیک دنیا کی بہترین عورت اور جنتی عورتوں میں شامل اور داخل ہے۔ تو یہ جنتی عورت کی دوسری پہچان ہوئی۔ ناظرین کرام، اب تک کی گفتگو میں ہم نے جنتی عورت کی دو علامتوں کو بیان کیا، اب ہمارا وقت آج کا یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ مزید علامتیں اور جنتی عورت کی مزید تفصیلات انشاءاللہ آئندہ کی نشستوں اور گفتگو میں بیان کی جائے گی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ آپ کو سلامتی عطا فرمائے اور آپ کو ایک جنتی خاتون بنائے۔ جب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔